نہیں کعبہ کا کعبہ ہے کوئی اور نہیں جو حضرات سامنے سے ویڈیو بنا رہے ہیں آپ کنارے ہو کر کے بنائیے تاکہ پیچھے والوں کو دقت نہ ہو, کیونکہ یہاں کے پیچھے والوں کو دقت ہو رہی ہے, اس لیے میں گزارش کر رہا ہوں. پڑھیے, کسی قصر مانگا عبادت کے لیے سجدے میں, کسی قصر مانگا عبادت کے لیے سجدے میں, کسی قصر سیدہ فاطمہ جہدہ ہے کوئی اور نہیں, وہ حلیمہ کا دلارا ہے کوئی اور نہیں, وہ حلیمہ کا دلارا کیسو؟ اب میں گزارش کر رہا ہوں, یہ بچی اس کا نام گوسیہ بانو ہے, وہ مائک پر تشریف لائے اور نعتِ نبی سنائے. گوسیہ بانو, دو یار رکھے ہٹ گئے.